अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, हम अपनी आज की वीडियो में जंग खैबर के बारे में बात करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की तरफ हिजरत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के दीन को पूरे अरब में फैलाने लगे। आप अल्लाह के करम से दिन ब दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक देखकर लोग मुसलमान होने लगे। लेकिन अरब में कुछ इलाके ऐसे थे जहां मुसलमानों पर जुल्म अभी तक कायम था, और उन इलाकों में से खैबर एक ऐसा किला था जिसमें मुशरिक कुफार फ़ख्र किया करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर वालों की इस्लाह के लिए मदीने वालों को कहा कि चलो मिल के खैबर वालों की इस्लाह करते हैं। उस वक़्त लोग ये समझते थे कि हमेशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह अली को भेजते हैं। अगर हमें भी मौका मिले तो हम भी अपनी बहादुरी दिखाएं, हम भी अपनी ताकत से दुनिया को हैरान कर देंगे। तभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की मर्ज़ी है कि खैबर की तरफ अली के बग़ैर ही जाया जाए। लोग हैरान होने लगे कि खैबर का इतना बड़ा किला और वहाँ मरहब तो हज़ारों लोगों से लड़ता है, जिसकी बहादुरी के किस्से पूरे हिजाज में आम हैं, वहाँ अली के बग़ैर कैसे जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर वो शख्स जो अपने आप को बहादुर समझता है वो आए और यह सोच ले कि किसी को माल गनीमत नहीं मिलेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1565 असहाब के साथ खैबर की तरफ रवाना होने लगे, जिनमें 200 सवार और बाकी सब पैदल थे। खैबर मदीने से 171 किलोमीटर दूर शिमाल में वाक़या है। आप तकरीबन निसफ रास्ता तय करने के बाद उस रास्ते से आए जो शाम से होते हुए खैबर की तरफ आता है। जब आप खैबर के करीब पहुंचे तो कुछ मुनाफिकीन ने आपके आने की खबर पहले ही खैबर पहुंचा दी थी। खैबर वाले अपने किले पे खड़े होकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे और ये कहने लगे, ए मोहम्मद, ये मुट्ठी भर लोग आप लेके आए हैं, ये किला फतह करेंगे। सब ज़ोर ज़ोर से हंस रहे थे और ये कह रहे थे कि क्या आप मरहब की तलवार से नवाकिफ़ हैं? क्या आप हारिस की तलवार से नवाकिफ़ हैं? जाओ वरना सब के सब मारे जाओगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़रों को उठाया और फरमाने लगे, ए अपनी झूठी ताकत पे गुरूर करने वाले, सुन ले, हम ये तेरा किला 40 दिन के अंदर फतह करेंगे। बस वहाँ वो मुशरिक हंसने लगे और यहाँ ये मुसलमान डरते रहे कि इतने हज़ारों लोगों जिनके पास नेज़ें तलवारें और हमारे पास इतनी थोड़ी तलवारों के सिवा कुछ नहीं, लेकिन फिर भी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर यकीन रखते हुए वो खैबर से थोड़ी ही दूर रहने लगे। खैबर वालों ने कहा, देर किस बात की, चलो इन मुट्ठी भर लोगों को मार देते हैं। मरहब ने कहा, ठहरो, इनका नबी तो कहता है कि हमारा किला 40 दिन में फतह करेगा। देखते हैं कि 40 दिन में क्या होता है। जब 40 दिन के बाद ये किला फतह नहीं होगा तो हम कहेंगे कि इनका नबी भी झूठा, इनका दीन भी झूठा। रोज़ मुख्तलिफ सहाबा कलम उठा के जाते और जैसे ही किले के करीब पहुँचते थे तो सिपाही कहते थे कि ठहरो, मरहब आता है, तो वो भाग जाते थे और वो मुशरिक मुसलमानों पर हंसते रहते थे। यहाँ तक कि 39 दिन गुजर गए और मुसलमानों के पास जो जो चीज़ें खाने की थी वो सब ख़त्म हो चुकी थी। मुसलमान भूख से तड़प रहे थे और बार बार अल्लाह के रसूल से कह रहे थे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यह खिलाफतें करना नामुमकिन है, क्योंकि उनके पास मरहब है जिसे कोई नहीं चीर सकता। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल 40वां दिन है और कल मैं इल्म उसको दूंगा जो कल्लार होगा, गैर फिरार होगा और उसके हाथों में अल्लाह की ताकत होगी और ये किला फतह करेगा और मरहब को 2 टुकड़ों में तकसीम करेगा। रात हुई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसल्ले पर अल्लाह का जिक्र कर रहे थे, अल्लाह से मदद मांग रहे थे कि इतनी देर में जिब्राईल अमीन नाजिल हुआ और फरमाने लगे, ए अल्लाह के महबूब, अल्लाह का हुक्म है कि पुकारो अली को, जिसके हर मुसीबत में अपना मददगार पाओगे। दुख और परेशानियां दूर हो जाएंगी अली की मदद से, अली की मदद से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फजर के बाद असहाब से कहने लगे, अली कहाँ है? असहाब ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आंखों में दर्द है और वह मदीने में है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे अल्लाह की तरफ से खबर मिली है कि अनकरीब अली तुम्हारे साथ होंगे।
بس علی کا نام سننا تھا، اصحاب مہکنے لگے اور ان کے چہرے خوشی سے جھومنے لگے۔ سب خوشی سے جھوم ہی رہے تھے، اتنے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمانے لگے، اے میرے مولا، کیا حکم ہے اپنے اس غلام کے لیے؟ اللہ کے نبی نے مسکرا کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو ان کی آنکھیں بے انتہا درد میں تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لہاب بدن علی کی آنکھوں میں ڈالا۔ بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لہاب بدن کی برکت سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شفا مل چکی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، اے علی، یہ علم لو اور جاؤ، یہ خیبر کا قلعہ فتح کر کے آؤ۔ بس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا تھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ علم لے کے خیبر کی طرف چل گئے اور فرمانے لگے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ وہ مشرک قلعے کے گرد کھڑے ہو کر کہنے لگے، کیوں اپنی موت کو بلاتا ہے؟ جا جا چلا جا، تم سے پہلے بھی بہت سے لوگ آتے تھے اور مرحب کا نام سن کر بھاگ جاتے تھے۔ اتنے میں وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ علم جو ساتھ میں پتھر تھا اس میں گاڑ دیا۔ بس مرحب حارث سب حیرت سے دیکھ رہے تھے کہ یہ لکڑی کا علم پتھر میں کیسے گیا۔ تو خیبر کے نجومیوں نے کہا، اس میں حیرت کی کوئی بات نہیں، ہم آسمان سے دیکھ رہے ہیں 70,000 سال بعد جب ولات اور وسط کے ستارے ایک ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو زمین کے پتھر موم بن جاتے ہیں۔ لگتا ہے یہ بہت بڑا نجومی ہے، اس کو معلوم ہے کہ یہ وہی لمحہ ہے، تبھی اس نے ایسا کیا۔ ابھی یہ بات چل ہی رہی تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس علم کو پھر اٹھایا، پھر پتھر میں گاڑا، پھر اٹھایا، پھر پتھر میں گاڑا۔ مرحب پوچھنے لگا، پھر یہ کیا ہے؟ وہ نجومی کہنے لگا، یہ ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہا، جیسے جیسے یہ علم اٹھاتا ہے ویسے ویسے یہ ستارے حرکت پاتے ہیں۔ لگتا تو یہ ہے کہ یہ ستارے کو نہیں بلکہ ستارے ان کو دیکھ کر حرکت کرتے ہیں۔ اتنی دیر میں مرحب کا بھائی حارث کہنے لگا، مرحب آپ تکلیف نہ کریں، اس کو میں ہی مار کے آؤں گا۔ حارث جیسے ہی اپنا لباس اور تلوار لے کے قلعے سے باہر گیا اور کہنے لگا کہ میں حارث ہوں، اگر بھاگنا چاہتے ہو تو بھاگ جاؤ۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، نہ ہم بھاگنے آئے ہیں اور نہ کسی کو قتل کرنے آئے ہیں، ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ تم اپنی اصلاح کرو، اللہ کے دین کو قبول کرو، دنیا و آخرت میں سرخرو رہو۔ اتنی دیر میں حارث نے جیسے ہی وار کیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوار کو روکا اور ایک ہی وار میں حارث کو فنار کر دیا۔ مسلمان اللہ اکبر کہنے لگے اور مشرک سر پیٹنے لگے۔ یہ منظر جب مرحب نے دیکھا تو اسے اور بھی غصہ آیا۔ اس نے کہا، میری تلوار لاؤ، اس مسلمانوں کی موت میرے ہاتھوں سے ہوگی۔ تلوار لے کے خیبر کے قلعے کے باہر آیا اور جھوم جھوم کے کہنے لگا، زمین خیبر کو معلوم ہونا چاہیے کہ آج اس کے سینے پہ مرحب آیا ہے، کبھی نہ مرنے والا۔ میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا ہے، جس سے موت بھی ڈرتی ہے۔ اتنے میں مشرک شور مچانے لگے اور خوش ہونے لگے۔ اتنے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، زمین خیبر کو معلوم ہونا چاہیے کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا، وہ شیر جو سانپ کو چیر دے۔ یہ سن کر مرحب کچھ سوچنے لگا کہ میری ماں جو قلعے کی سب سے بڑی نجومی تھی، اس نے مجھے کہا تھا کہ تجھے جو انسان مارے گا اس کا نام حیدر ہوگا، اس سے نہ لڑنا اور باقی سب سے لڑنا۔ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ قلعے سے آوازیں آنے لگی، مرحب اسے مار دو، مرحب اسے مار دو۔ مرحب نے اپنی تلوار کو میان سے نکالا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہم یہاں لڑنے نہیں آئے بلکہ تمہاری اصلاح کرنے کے لیے آئے ہیں۔ مرحب نے کہا، ڈرتے ہو؟ اگر مرد ہو تو لڑو، اور وار کرنا شروع کر دیا۔ پہلا وار کیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وار کو روک دیا، دوسرا وار کیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روک دیا، تیسرا وار کیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روک دیا۔ پھر پلٹ کے جب وار کیا تو وہ وار مرحب کے سر سے پاؤں تک کیا۔ سارے مشرک دیکھ رہے تھے۔ اتنے میں مرحب کا سیدھا حصہ سیدھی طرف جا گرا اور الٹا حصہ الٹی طرف جا گرا۔ پس مسلمان اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرنے لگے اور مشرک رونے لگے، سر پیٹنے لگے۔ اتنی دیر میں خیبر کے قلعے کے دروازے کو بند کرنا چاہا، وہ دروازہ جو 40 اونٹ 40 ہاتھی بند کیا کرتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دروازے کے قریب گئے اور اپنے ہاتھوں سے اس دروازے کو پکڑا، اس کا آدھا حصہ فضا میں پھینک دیا اور آدھا حصہ اپنے ہاتھوں میں پکڑے ہوئے تھے، اور تمام مسلمانوں کو بتانے لگے کہ جاؤ قلعے کے اندر داخل ہو جاؤ۔ تو سارے مسلمان قلعے کے اندر داخل ہو گئے، 40 50 گھوڑوں سمیت مسلمان داخل ہونے لگے۔
تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دروازے کو اپنے ہاتھوں میں پکڑے کھڑا ہوا تھا کہ اتنے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مبارک گھوڑے پہ مبارک قدموں سمیت اس دروازے کے اندر جانے لگے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کانپنے لگے۔ صحابہ نے پوچھا کہ یا علی، ہم سینکڑوں لوگ دروازے کے اوپر سے جا رہے تھے، آپ کے ہاتھ نہیں کانپے؟ ایک اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دروازے کے اوپر سے گیا تو آپ کے ہاتھ کیوں کانپ رہے ہیں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ امامت کا وزن نبوت کے وزن سے بھاری ہے، اور اس طرح جنگ خیبر بھی مسلمانوں نے فتح کر لی۔ سلام ہو شیر خدا نفس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ابن ابی طالب پر۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو